बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं आपको इस चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ और आज की वीडियो में हम एक बिल्कुल सादा सा सर्किट बनाना डिज़ाइन करना सीखेंगे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में। उस कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर का नाम है फ्रीट्सिंग और उसको इस सर्किट को इस सॉफ्टवेयर में चला के देखेंगे भी कि क्या ये सही काम करता है या इसमें कुछ ख़राबी है, यानी कि इसको सिमुलेट करेंगे। तो उसके बाद जो है फिज़िकली इसी स्केच को, इसी सर्किट को हम एक असल ब्रेड बोर्ड पर डेवलप करेंगे। तो इस सर्किट को बनाने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। उनमें से एक तो रजिस्टर है, दूसरा एलईडी है कि हमारा मकसद इसको रोशन करना है, ग्लो करना है, और तीसरा जो है इसको रोशन करने के लिए हमें पावर की ज़रूरत है और वो हमें एक बैटरी से मिलेगी। तो सबसे पहले जो है इस सर्किट को बनाने के लिए हम बैटरी को ब्रेडबोर्ड के साथ कनेक्ट करते हैं। इसका पॉजिटिव टर्मिनल ब्रेडबोर्ड की टॉप रेल के साथ कनेक्ट कर देते हैं और इसका जो नेगेटिव टर्मिनल है वो इस ब्रेडबोर्ड की बॉटम रेल के साथ कनेक्ट कर देते हैं। अब उसके बाद एलईडी को कनेक्ट करने की बारी आती है। तो एलईडी के दो पॉइंट्स हैं, एक का एनोड है और एक कैथोड है। एनोड में ये छोटा सा बेंड है और इसके अलावा इसके अंदर जो है ये ट्रायंगुलर छोटा फ्लैग है। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं एलईडी के एनोड को पहचानने में काम में आती हैं। तो हमने एलईडी को ब्रेडबोर्ड में कनेक्ट कर दिया। अब इसका जो नेगेटिव है, बल्कि पहले जो है हम इसका पॉजिटिव साइड का कनेक्शन मुकम्मल करते हैं। तो इसका जो एनोड है उसको हम एक रजिस्टर की मदद से कनेक्ट करते हैं ब्रेडबोर्ड की रेल के साथ, और हम एक छोटा सा तार का टुकड़ा लेकर इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरह से ये जो है जितने भी येलो डॉट वाले लाइंस हैं ये सब इक्वी पोटेंशियल हैं, एक पोटेंशियल पर है। और अब हमारा पॉजिटिव साइड का जो है वो सर्किट मुकम्मल हो गया। अब नेगेटिव साइड के लिए हम इसकी जो एनोड है उसको हम ब्रेडबोर्ड के दूसरे हाफ पर पहुंचा देते हैं, इस रेविन के पार। और इस तरह से जो इसका जो कैथोड है वो ब्रेडबोर्ड के दूसरे हिस्से में पहुंच गया। और इसको हम इसको डायरेक्टली भी खींचकर यहाँ पर जोड़ सकते हैं सिंपल करने के लिए, लेकिन इसको खूबसूरत बनाने के लिए हम एक तार के ज़रिए से इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरह से हमारा जो है ये सर्किट जो है मुकम्मल हो चुका है। अब हम देखते हैं कि क्या ये काम कर रहा है। तो ये जो है काम कर रहा है। एलईडी की लाइट जो है वो कम है, तो हम इसकी लाइट को बढ़ाने के लिए दो काम कर सकते हैं। एक काम तो ये कर सकते हैं कि बैटरी की पावर को बढ़ा दे। दूसरा काम ये कर सकते हैं कि रजिस्टर को कम करते हैं, तो बैटरी की पावर को बढ़ाते हैं। बैटरी जो है इस वक्त ये हमारे पास 3 वोल्ट की काम कर रही है। हम इसकी जो वोल्टेज है उसको हम 4.8 कर देते हैं। तो अभी आप देखते हैं कि देख रहे हैं कि इसकी रोशनी जो है, इसकी लाइट बढ़ गई है। लेकिन अभी भी हम कुछ और इसकी लाइट को बढ़ाना चाहते हैं, तो हम इसको 9 वोल्ट पे ले जाते हैं। 9 वोल्ट बहुत ज़्यादा हुआ और जो एलईडी है वो जल गई। तो अब हम ऐसा नहीं चाहते, तो हम उसके लिए जो है इस रजिस्टर को, इसकी मिक़दार को बढ़ाते हैं। वेरी गुड। और एलईडी जो है पूरी ब्राइटनेस के साथ ग्लो कर रही है। तो इस तरह से हमारा ये सर्किट मुकम्मल हुआ। तो इस सर्किट को सिंपल भी किया जा सकता है। हम इसको डिलीट कर सकते हैं, हम इस वायर को भी डिलीट कर सकते हैं, और ये हम इसकी लेग को खींचकर डायरेक्ट इसके जो है कैथोड के साथ जोड़ देते हैं। और जो हमारे पास ये जो रजिस्टर है इसको हम डायरेक्ट कनेक्शन बनाने के लिए इस्तेमाल में ले आते हैं।
اور ہم اس کو کھینچ کر ڈائریکٹ اس کی پازیٹیو ریل کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. تو یہ سرکٹ مکمل ہو گیا. تو اس طرح سے یہ جو ہے ہم نے سرکٹ کو سمپلیفائی کر لیا. اب ہم چلتے ہیں سرکٹ کے دوسرے ہاف کی طرف کہ اس کے اندر ہم یہ چاہتے ہیں کہ میئر کریں کہ کتنی کرنٹ جو ہے وہ اس کے اندر آ رہی ہے، کیونکہ وولٹیج کو میئر کرنا ملٹی میٹر کی مدد سے بریڈ بورڈ کے اوپر بہت آسان ہے، لیکن جو کرنٹ ہے اس کو میئر کرنا تھوڑا سا ٹیکنیک ڈیمانڈ کرتا ہے، ٹیکنیکی کام ہے. تو اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے اس کو کیا جا سکتا ہے. تو ہم پہلے جو ہے ایک ملٹی میٹر کا ایم میٹر کا ارینجمنٹ کرتے ہیں، اور اس جو ہے ایم میٹر کو ہم جوڑنے کے لیے بریڈ بورڈ کے ساتھ 2 پروبس بھی لے آتے ہیں، اور ان 2 پروبس کو ہم اس پہلی پروب کو ریڈ کو تو ہم جوڑ دیتے ہیں اس ایم میٹر کے ایمپیئر والی ساکٹ میں، اور دوسری جو بلیک والی ہے وہ کام پہ ہی ہماری کنیکٹ ہو جاتی ہے. عام طور پر ہم اس ساکٹ کو استعمال میں لاتے ہیں پروبس کو کنیکٹ کرنے کے لیے جب ہم نے وولٹیج ریزسٹنس وغیرہ چیک کرنا ہوتا ہے، کنٹینیوٹی کو دیکھنا ہوتا ہے. لیکن جب کرنٹ کو دیکھنا ہے تو پھر اس کی پوزیشن کو بدلنا پڑے گا. اب یہاں پر تھوڑا سا سرکٹ کو ہم نے ماڈیفائی کرنا ہے، یعنی کہ یہ جو ایم میٹر ہے یہ ایک تار کے طور پر اس وقت کام کرے گا. تو یعنی کہ یہ ایک پیس آف وائر کے طور پر کام کرے گا. تو ہم اس وائر کو علیحدہ کر دیتے ہیں سرکٹ سے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے ہماری ایل ای ڈی جلنا بند ہو گئی ہے. تو اس کا مطلب سرکٹ بریک ہو گیا. اب اس ایم میٹر کی جو ریڈ لیڈ ہے اس کو ہم ایک تار کے ذریعے سے اس کے ساتھ کنیکٹ کر دیتے ہیں. اور دوسرا اینڈ جو ہے، دوسری جو پروب ہے اس کو ہم ایک اور وائر کے ذریعے سے کنیکٹ کر دیتے ہیں اس پروب کے ساتھ. تو لیجیے سرکٹ ہمارا مکمل ہو گیا، اور یہ کرنٹ جو اس وقت گزر رہی ہے وہ 20.3 ملی ایمپیئر کی کرنٹ جو ہے گزر رہی ہے. اور اتنی ہی کرنٹ چاہیے ہوتے، اس سے زیادہ کرنٹ جو ہے وہ ایل ای ڈی کی لائف کو گھٹا دیتی ہے، اور اس کے بعد غالباً شاید 30 ملی ایمپیئر کے بعد ایل ای ڈی جو ہے وہ جل جاتی ہے. تو یہ آپ نے دیکھ لیا کہ ہم نے ایک تار کے طور پر استعمال کیا کہ کرنٹ جو ہے وہ اگر آپ الیکٹرانس فلو کرتے ہوئے ایل ای ڈی میں آئے، ہوتے ہوئے رجسٹر میں گئے، رجسٹر میں سے نکل کر وہ ایم میٹر میں گئے، ایم میٹر کی دوسری پورٹ سے، دوسری جو ہے پروب سے نکل کر وہ بریڈ بورڈ میں آئے، اور بریڈ بورڈ کے ذریعے اس تار کے ذریعے سے وہ بیٹری کے پازیٹیو ٹرمینل پہنچے. ان کا سفر مکمل ہوا تو سرکٹ مکمل ہو گیا، اور آپ نے دیکھ لیا کہ یہ 20.3 ملی ایمپیئر کی کرنٹ جو ہے وہ شو کر رہا ہے. اگر میں اس تار کو ڈیلیٹ کر دوں تو 0 ہوگی ویلیو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سرکٹ بریک ہو گیا. مجھ کو اس کو کنیکٹ کرنا ہے اس پروب کے ساتھ، اور ایل ای ڈی جل پڑی. تو یہ تھا آج کا ہمارا ایک مختصر سا ٹیوٹوریل، جس میں ہم نے 2 چیزیں دیکھی. ایک چیز دیکھی ہے کہ کس طریقے سے فریٹزنگ سافٹ ویئر کے اندر ہم ایک سرکٹ کو بنا کر سیمولیٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم ایک سرکٹ کو ہم نے یہ دیکھا کہ ایک سرکٹ کے اندر ایل ای ڈی کے کرنٹ کو ملی ایمپیئر کو ہم
کیسے میئر کر سکتے ہیں۔ اور آپ نے ایک بات دھیان میں رکھنی ہے کہ اس کرنٹ کو میئر کرتے وقت 10 سیکنڈ سے زیادہ آپ نے مستقل طور پر اس کنیکشن کو نہیں رکھنا، ورنہ اس کا اندر کا فیوز اڑ جائے گا۔ اور دوسری بات جو ہے، ہمیں اس بات کو بھی اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ کتنی کرنٹ متوقع ہے اس کمپوننٹ میں، اور رینج اس سے تھوڑی زیادہ ہونی چاہیے ایمیٹر کے اوپر۔ اور یہ تھی کچھ باتیں جو کہ آپ تک پہنچانی تھیں۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی ثابت ہوگی، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، علم کو پھیلائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے ایک اور ویڈیو میں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔